इमरान खान को के जो वकला हैं उन पे कि जी वो कुछ नहीं करते, कुछ नहीं करते। भाई इस तरह तो स्टोन वॉल उनके सामने खड़ी है। अब या तो वो बारूद लाए और चलाए, लोग छोड़ देंगे अदलिया की तरफ देखना, लोग छोड़ देंगे। ये तो बराह रास्त कानून को अपने हाथ में ले लेंगे। 70 दिन उसको अगर रखा है टोटल कंप्लीट आइसोलेशन में, तो उस 70 दिन के दौरान ही ये उसको आंख का हुआ है। 2 या 3 मरतबा उसको जेल से बाहर उसके इलाज के लिए। इसका मतलब है ये भी हुआ कि जेल के अंदर उसका इलाज नहीं हो सकता, और अगर जेल के अंदर इलाज नहीं हो सकता तो फिर जो 85% उसकी बीनाई चली गई है उस आंख की, तो 15% क्या होती है? 15% जो, वो तो आंख तो फोड़ी गई है एक लिहाज से। हुक्म अल्लाह का, आंख फॉर आई फॉर एन आई, वो लगना चाहिए और लगेगा। वेलकम जी, siyaset.pk से मैं हूं वकार बगा और इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के सबसे मुमताज आईनी माहिर बैरिस्टर एतजाज एहसन। एतजाज एहसन साहब, इट्स प्लेजर टू होस्ट यू, थैंक यू वेरी मच। सर, आपको हमने देखा थैंक यू। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान की आंख को बचाने के लिए आप ये वहां पर आप बड़े लंबे दलाइल हुए, जज साहब ने बड़ी आपकी तारीफ की, उन्होंने कहा कि आपका साया हम पे सलामत रहे, एक बड़े अच्छे जस्टिस ये। क्या कंक्लूजन निकला सर उस एप्लीकेशन का उसके बाद? वो मेरी जो सारी कोशिश थी, जी। बुनियादी तौर पे मैं एक चीज़ बता दूं वकार आपको और आपके नाजरीन को, क्योंकि लोगों ने बड़ा उसका निकाला है, अजीब अजीब ताबीरें दी हैं। तो मैं एक आध दिन तो खामोश रहा हूँ, पर मैं ज़रूरी समझता हूँ कि ये लोगों के जहन से एक भाम निकले कि मैं क्या कोई गया था या इंटर बीच में मुदाखलत मैंने कर दी वकला के जो उनके हैं, उसमें मैंने क्या किया और क्या पाया वहाँ से। क्या पाया तो मैं अर्ज कर दूं कि कुछ नहीं पाया। इसमें कोई शक ही नहीं है कि चीफ जस्टिस साहब ने जो बातें फरमाई अपने चेंबर में, वो उनका कोई ताल्लुक नहीं है बाहर की रियलिटी से। और मुझे तो बहुत इस बात का अंदेशा हो गया है कि हमारी अदलिया बहुत ही नर्वस है, बहुत नर्वस है, और उन पे कोई ऐसा असर है जो मैं नहीं कह सकता क्यों है या है क्या है। बहरहाल चीफ जस्टिस साहब ने मुझे तो बहुत मेरी पजीराई की, इसमें कोई शक नहीं है। पर बात है कि हासिल क्या होता है। मैं वहाँ कोई पर्चे के पे एग्जामिनर से नंबर बढ़ाने नहीं था गया, कोई ऐसा मैं काम नहीं था। मैं वहाँ उनके से कोई इमरान के हक में बड़ा फैसला, फाइनल फैसला उसके हक में उसकी बरीयत का कराने नहीं गया था। मैं गया था सिर्फ इसलिए कि मुझे ये बड़ी तशवीश हुई कि एक शख्स अगर आपकी हिरासत में है, आपकी तहवील में है, तो आपके ऊपर जिम्मेदारी है उसकी सारी जो जिंदगी के, कम अज कम उसके जिस्म और उसकी जान के बारे में ये आपकी जिम्मेदारी है। इसका कोई ताल्लुक नहीं है मेरिट्स ऑफ द केस से, कोई ताल्लुक नहीं है तोशाखाना 1, तोशाखाना 2, साइफर। साइफर तो वैसे ही सिफर है। और वो इद्दत केस, मेरा कोई ताल्लुक इनसे नहीं था। मैं गया था, जब मैं ये देखता रहा, पढ़ता रहा, आपकी टेलीविजन पे सुनता रहा कि ये इन्होंने उसको, अब तकरीबन 70 दिन हो चुके हैं, 65 से 70 के दरमियान कोई है, इतने दिन उसको और इमरान को बिल्कुल हर हर मामले में किसी से मिलने नहीं रखा दिया, और आइसोलेशन में रखा है। अब यहाँ तक इतनी आइसोलेशन तो जेल रूल्स के तहत परमिसिबल ही नहीं। किस जुर्म की सजा दे रहे हैं? ये होता है ऑन ए ऑफेंस, जेल ऑफेंस। जेल ऑफेंसेस जो हैं वो एक अलग कैटेगरी है कि मैं जेल में कैदी हूं तो मैंने किसी को मुक्का मार दिया,
میں نے کسی کو چھرا گھونپ دیا ہے، میں نے کوئی پلیٹیں اٹھا کے پھینکی ہیں، ضد کی ہے کہ یہ کرو وہ کرو. وہ شریف آدمی اور دلیر آدمی احمد سے میں بڑا اس کے بارے میں فخر محسوس کرتا ہوں کہ اب میرا وہ دوست ہے. ہم نے بھی جیلیں کاٹی ہیں پر اتنی سخت نہیں. اور اس کو 70 دن سے کسی خاندان کے کسی فیملی ممبر سے نہیں ملنے دیا، کسی ڈاکٹر سے نہیں ملنے دیا، حد تو یہ ہے کہ کسی وکیل سے نہیں ملنے دیا اس کے جو وکلا ہے ان میں سے کسی کو. یہ کس قانون کے تحت ہو رہا ہے؟ یہ بڑی قید تنہائی ایک پنشمنٹ ہے انڈر دی جو جیل رولز، اور یہ پنشمنٹ ہے، یہ جیل اوفینس ہے. اس کی یہ سپرنٹینڈنٹ کے اختیار میں ہے سارا. اور وہ اگر جیل فینس اس نے کوئی کیا ہے تو کسی کو بتایا، کسی نے بتایا؟ ابھی تک انہوں نے 70 دن ہو گئے، لوگ چلا رہے ہیں، بہنیں باہر بیٹھی ہوئی وہ جو ہوزز ہوتے ہیں، وہ واٹر ہورسز، پاور ہورسز، ان کا مقابلہ کر رہے ہیں ٹھٹھرتی راتوں میں. ان کی بیگم علیحدہ ان کو سالٹری دی ہوئی ہے. وہ سالٹری ہو گئی نا اس کلاس کی، کوئی اور خاتون نہیں ہے اگر، تو وہ بھی سالٹری ہو گئی، بشرا بی بی. تو یہ سالٹری مجھے 15 دن کی ایک ملتان میں دی گئی تھی. میں ملتان میں 81 میں گرفتار تھا، اور وہ 15 دن کی سالٹری دی تھی. میری 11ویں دن تک میری جو کہتے ہیں نا ریلی مت ماری گئی تھی. مجھے سمجھ نہیں تھی آتی کہ سورج غروب ہونے کا ٹائم ہے کہ سورج طلوع ہونے کا ٹائم ہے. کوئی گھڑی نہیں تھی، کوئی ٹائم کا پتہ ہی نہیں لگتا تھا. اور کھانے سے محسوس ہوتا تھا کہ ایک بوٹی زیادہ ہوتی تھی وہ جب رات کے کھانے پہ، اور یا صبح کے کھانے پہ. اب مجھے یہ بھی یاد نہیں، ناشتے پہ کہ ملتا ایک جیسا ہی سالن تھا. تو اب وہ تو بالکل مت مار دیتا ہے. یہ 70 دن سے ہولڈنگ آن بڑی ہے، اس کی گٹس ہے. اور میں تو صرف اس لیے گیا تھا کہ پلیڈ کروں. کوئی یہ نہیں کہ اس کے نمبر بڑھا دیں، اس کے کوئی ایسی چیٹنگ کرنے میں نہیں گیا تھا. میں تو گیا تھا آن اے ہیومینٹی، آن ہیومن بیسس، کہ ایک آپ کے پاس قیدی ہے آپ کی جورسڈکشن میں، اس کو 70 دن سے، اس وقت 65 ہوں گے، 65 دن سے قید تنہائی میں رکھا ہوا ہے. اور اس کی آنکھ جو ہے وہ آنکھ ایک، اس میں کوئی ایسا مرض آیا ہے کہ وہ جو ہمیں بتا بھی نہیں رہے، ہمیں بتا ہی نہیں رہے، ہمارے سے مل نہیں رہے، ہمیں کوئی انسٹرکشن نہیں دے رہے. چلو میں تو رہا فرینڈز میں، پر فیملی کو، وکلا کو، ڈاکٹرز کو، یہ 3 تو کیٹیگریز ہیں جو اس کا ہیومن رائٹ ہے ٹو سی اینڈ میٹ. اب وہ ڈاکٹرز اپنے لے آتے ہیں، اپنے بھیج دیتے ہیں، اور پمز میں رات کو لے کے جاتے ہیں جب کوئی زیادہ سرکولیشن بھی لوگوں کی وہاں نہ ہو. وہاں پمز میں لے گئے، اور وہاں اس کو کوئی پروسیجر کیا ہے کہ نہیں کیا کچھ ہمیں پتہ نہیں ہے. اور یہ تو ایک انتہا کی بے حد قسم کی کا ظلم ہے، زیادتی ہے. اور میں اس لیے گیا تھا کہ چیف جسٹس صاحب کو مل کے، شاید بہنیں نہیں پہنچا سکتی نہیں پیغام، اور میری علیمہ بی بی سے بات ہوئی تھی، ملاقات بھی ہوئی میرے جانے سے پہلے. میں نے والنٹیئر کیا، انہوں نے کہا بالکل جائیں. میں کوئی وکیل کے طور پہ نہیں گیا تھا نہ، میں نے وکالت نامہ تو میں نے اس لیے بھجوا دیا کہ مجھے شاید جانا پڑے ادھر اڈیالہ جیل میں بھی، تو میں اس کے لیے تیار ہوں. وہ وکالت نامہ میں نے دستخط کر کے بھیجا ادھر جیل میں، تاکہ عمران سے دستخط کرا کے، وہ شاید نہ ہی کرتا، اس کا وہ کہتا میں نے اعتراض کو نہیں کرنا وکیل، پر وہ مجھے پہلے کہتا رہا کرنے کو، تو میں اپنی ڈسیبلٹی بتاتا رہا ہوں. اینڈ ہی انڈرسٹینڈ، ہی از اے فرینڈ، ہی انڈرسٹینڈ. پر میں نے کہا وہاں جانا پڑے گا شاید، تو میں نے وکالت نامہ ساتھ رکھ لیا. وہ وکالت نامہ میں نے وہاں کوسا صاحب کے دفتر سے ایک صاحب کو کہا کہ دیکھے آؤ، وہ دستخط کروا کے آؤ ادھر، اور تصدیق کروا لو سپرنٹینڈنٹ یا ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ سے اس دستخط کی، عمران کے دستخط کی. تو وہ اس کو اڈیالہ جیل سے 4 میل پہلے ہی روک لیا گیا.
इनको ये इतला हो गई या कुछ, इन्होंने कहा जी हमने ना कोई कागज लेना है, ना आपको देना है, ना आपके साथ हम मिले हैं, ना आपके साथ हमारी कोई मुलाकात हुई है, आप यहाँ से वापस चले जाओ। और दूसरे दिन अदालत के हुक्म के तहत भेजा, वो फिर वापस कर दिया। वो मैंने जज साहबान को बताया भी कि आपके हुक्म के तहत दिया। उन्होंने, उनको चाहिए था कि वो कहते कि अब सुपरिटेंडेंट जेल इधर आए, उधर से दस्तखत करा के और ये तब ये करके तकमील इसकी तस्दीक की और फौरन पहुंचे। लेकिन वो जज साहबान भी उठ के चले ही गए। अब हमें ये तशवीश थी कि जो मैं मिलने उनको गया कि तारीख नहीं दे के गए। अब हमारे लिए और इमरान के वकला के लिए बड़ी मुश्किल पड़ती है कि वो तारीख ही नहीं देते और वो चलती जाती है तारीख। तो किसी ने फिक्स तो करना है ना, वो चीफ जस्टिस साहब के हुक्म से फिक्स होना है। अब वो फिक्स ही नहीं होता। तो मैं गया उनके पास अब जो चेम्बर में, तो इस दरख्वास्त के साथ कि आप मेहरबानी से इसमें जो तारीख है दे दें। उन्होंने कहा तारीख आपको मिल जाएगी, बिल्कुल स्पेसिफिक तारीख देंगे, और वो आपको ईद के बाद की तारीख मिल जाएगी, बड़ी अर्ली अर्ली आफ्टर ईद। चलिए, हमने कहा कोई ईद पे तो मुलाकात वगैरह कर नहीं देंगे। मैंने ये उनसे दरखास्त तो नहीं की, पर मैंने सोचा ये तो करने देंगे, ये लाउडली सोचा, वो सुनते रहे। पर अब मैं जब उन्होंने कहा कि वो तारीख मेरा दफ्तर आज बता देगा, और ये तकरीबन तय हुआ कि 31 तारीख होगी, पर वो तारीख भी हमें नहीं मिली। तो वो बड़े अच्छे, बड़े सलीके से, बड़े एहतराम से मुझे मिले चीफ जस्टिस साहब, बड़े ही शाइस्ता अंदाज से। पर जो जो अ, हम समझे थे कि होगा, कोई ऐसी तो नहीं है कि कोई अंडरस्टैंडिंग हो गई या कुछ कि इसको बरी करना है, इसके गवाहों को ये करना, कोई किसी एक केस का जिक्र या नाम नहीं लिया, ना मैंने ना उन्होंने, एक केस का भी। सिर्फ हिरासत के जो उसके जो कंडीशंस हैं उसकी हिरासत की, उनसे मुतल्लिक बात हुई, और उनसे मुतल्लिक कुछ अश्योरेंसेस हुई, जो अश्योरेंसेस नहीं पूरी हुई। और मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान में अगर ये सूरत हाल है, तो मेरे ख्याल में तो पाकिस्तान बिल्कुल बेआइन धरती हो गया। सर आपने बड़ा ब्रीफली ये सारा सिनेरियो समझाया, और मुझे थोड़ा सा सर ये भी मेरी रहनुमाई कर दें। जब आप जैसा एक वकील और इस्लामाबाद की एक प्राइम अदालत सुप्रीम हाई कोर्ट में जाता है और फिर उसे तारीख भी नहीं मिलती, और अगर उन्हें यह भी बताया जाता है कि वकालतनामे दस्तखत नहीं करने दिए जा रहे जेल इंतजामिया की तरफ से, अदालत का हुक्म एंटरटेन नहीं किया जा रहा, फिर भी सर कुछ नहीं हो रहा, तो फिर इस अदलिया के निज़ाम को आप क्या कहेंगे? अगर फिर भी कुछ नहीं हो रहा, फिर भी आप उसी अदलिया के पास जा रहे हैं एप्लीकेशंस लेकर के किसी तरह कोई चीज़ एंटरटेन कर दे। देखिए, एक तो ये बात है, ये क्रिटिसिज्म किया जा रहा है काफ़ी वाइडली, इनका जो अ, इमरान, पता नहीं उसको बानी कहना चाहिए कि इमरान चल जाएगा, इमरान खान को के जो वकला हैं उन पे, कि जी वो कुछ नहीं करते, कुछ नहीं करते। भाई इस तरह तो स्टोन वॉल उनके सामने खड़ी है। अब या तो वो बारूद लाए और चलाएं। अब बारूद ला के चलाने वाले हमारी ना काडर है ना लीडर है। ये कि इस किस्म की नॉन वायलेंट मूवमेंट ही कर सकते हैं। अब नॉन वायलेंट मूवमेंट पे तो जो इतनी उन्होंने सख्ती कर दी है, और एक स्टोन वॉल जिधर आप दाद रसी के लिए जाते हैं, तो इमरान के बुखला को भी आड़े हाथों लेना को इतना जायज़ नहीं है। वो उनके आगे कोई अ, उनकी वो पिटिशन फाइल करते हैं, वो लगती नहीं है अदालत के सामने। तो वो क्या कुछ वहां जाके ईंटें सर पे मारे रजिस्ट्रार और डिप्टी रजिस्ट्रार को, ये हमारी सियासत ना है, ना होगी, ना रही है। तो ये सूरत हाल है। सर केसेस तो नहीं लग रहे और वकीलों को सुना भी नहीं जा रहा, मगर हमने माजी में तो यही देखा है कि अदलिया ही हम हर क्राइसिस में अदलिया ही सामने आई, अदलिया ने ही रेस्क्यू किया है।
اور اس وقت آئینی عدالت بنی ہماری، اس سے پہلے بہت دفعہ ڈیبیٹس ہوئی آئینی عدالت کے اوپر، عدلیہ کے نظام کے اوپر، اور جب یہ عدالتی احکامات کو جیل سپرنٹینڈنٹ نہیں مانتا اور پھر ججز اس پہ اوپر چپ رہتے ہیں، تو پھر تو عدلیہ کی طرف دیکھنا سر ایک بڑی وہاں سے تو کوئی امید نظر نہیں آتی نا۔ لوگ چھوڑ دیں گے عدلیہ کی طرف دیکھنا، لوگ چھوڑ دیں گے، یہ تو براہ راست قانون کو اپنے ہاتھ میں لے لیں گے۔ اور یہ ان کی پتہ نہیں، شاید منشا ہی یہ ہے کہ اس طرح ہو۔ اب عدالتیں تو بڑی اس معاملے میں کئی کچھ ایسے معاملات ہیں جس میں کہ بڑی ہو سکتی ہے، بڑی دیر ہو سکتی ہے، اور میرا خیال ہے اب ٹو لیٹ ہو گیا ہے عدالتوں سے۔ یہ جب سے یہ بینچ بنا ہے، کانسٹیٹیوشن بینچ یا کانسٹیٹیوشن کورٹ، اس کے بعد تو جس طرح ان کی اختیارات کو، سپریم کورٹ ایک ہے اور فیڈرل کانسٹیٹیوشن کورٹ دوسرا ہے، دونوں سپریم ہیں، اور لیکن زیادہ سپریم ہے فیڈرل کانسٹیٹیوشن بینچ۔ اور اس پہ جو قانون سازی کی گئی ہے، اس کے بعد تو یہاں عدل ناپید ہی لگتا ہے۔ یہ بہت مایوس کن صورتحال ہے۔ اور پھر سر اگر یہ سب کچھ رہتا ہے تو یہ عمران خان کی آنکھ کا معاملہ کس طرف جائے گا؟ کیونکہ وہ تو ختم ہو رہی ہے سر، وہ تو دن بہ دن خراب ہو رہی ہے۔ دیکھو وہاں کا معاملہ تو اب جس جس کو اس پہ اختیار ہے، تھوڑا بھی یا بہت یا سارا، اس کی اس کی صحت کو برقرار رکھنے کا، کیونکہ دیکھیں یہ عجب بات ہے کہ 70 دن سے اس کو کسی کو ملنے نہیں دیا گیا، جی کسی اپنے مطلب ہے وکیل کو بھی ملنے نہیں دیا گیا، ڈاکٹر اپنے کو نہیں جانا ملنے دیا، اور 2 دفعہ یہ لے کے گئے ہیں جیل سے باہر، 2 یا 3 مرتبہ اس کو جیل سے باہر اس کے علاج کے لیے۔ اس کا مطلب ہے یہ بھی ہوا کہ جیل کے اندر اس کا علاج نہیں ہو سکتا، اور اگر جیل کے اندر علاج نہیں ہو سکتا تو پھر بہت ساری اس میں نظیریں ہیں جو کہ جس میں اس کا یہ سینٹنس جو ہے، جو سزا ہے اس کو معطل کیا جاتا ہے، اور اس کو شورٹیز پہ یعنی ضمانت ناموں پہ رہا کر دیا جاتا ہے۔ اور ضمانت نامے یہ ہو گئے کہ وہ جب بھی پیشی ہوگی اس کیس کے، اس میں وہ حاضر ہوگا، یا جب عدالت نے چاہا تو وہ حاضر ہوگا۔ اب اس پہ یہ ان کو تو کرنا ہی چاہیے، لیکن اس کو تو اسپتال بھی موو نہیں کیا گیا۔ اس پہ بھی ہمیں کچھ مطلب ہے ایک قسم کے امیدیں تھیں، اور وہ بھی نہیں ہوا۔ تو اس کی اب آنکھ کا ہمارے ڈاکٹر اور اس کے ڈاکٹر اور اس کی فیملی اور اس کی جو کوئی جو ویسے اس کو دلچسپی اس کی صحت میں رکھنے والوں کو، اس پہ تو مایوس ہونا پڑے گا۔ اور 70 دن اس کو اگر رکھا ہے ٹوٹل کمپلیٹ آئسولیشن میں، تو اس 70 دن کے دوران ہی یہ اس کو آنکھ کا ہوا ہے۔ سو آپ سوچ لیں کہ ریز اپسا لاکوٹا ایک لاطینی زبان کا رومن لا سے لیا ہوا ایک مقولہ ہے۔ جب آپ سارا کچھ ثبوت دے دیں، بتا دیں، اور وہ ثبوت ناقابل تردید ہو، آپ سامنے رکھ دیں، تو اس کے پاس اس میں کہتے ہیں ریز اپسا لاکوٹا، دی تھنگ اسپیکس فار اٹ سیلف۔ اب اگر اس کو 70 دن آپ نے حراست میں رکھا ہے، اور حراست میں تنہائی، کسی کو ملنے نہیں دیا، اور اس دوران اس نے یہ شکایت بھی کی ہے، اپنی متعدد شکایتیں کی ہیں سپرنٹینڈنٹ کو اس کی آنکھ کی حالت کی۔ اس کی آنکھ کی حالت بھی یہ بتا رہی ہے کہ ابھی تک گورنمنٹ اور جیل اتھارٹیز تیار نہیں ہیں اس کی آنکھ کو معائنے کی کوئی بھی کرے، یا اس کی فیملی بھی دیکھے۔
اب اس دوران، اس 70 دنوں کے دوران یہ اس کو عارضہ ہوا ہے۔ اب یہ جب یہ ماننا پڑتا ہے، مانتے ہیں، یہ تردید نہیں کرتے کہ 70 دن سے اس کو تنہا رکھا ہوا ہے، بالکل تنہا۔ 70 دن سے کسی اس کے وکیل کی ملاقات نہیں ہوئی، اس 70 دن سے اس کی کسی ڈاکٹر، اپنے ڈاکٹر نے نہیں دیکھا، ان کے ڈاکٹر ہی دیکھتے ہیں۔ 2 ڈاکٹر کا بورڈ بنا دیا، بڑا کام کر دیا، اور وہی ڈاکٹر ہیں جو پہلے دیکھ چکے ہیں اور غلط رپورٹ دے چکے ہیں، اور اب وہ انہی کو لگا دیا ہے۔ تو یہ اب یہ چیز کہ 70 دن سے وہ ان کی مکمل حراست میں ہر لحاظ سے اور تنہا ہے، اور اسی 70 دن میں اس کی آنکھ میں یہ عارضہ پیدا ہوا ہے، اور انہی 70 دنوں میں کے لیے ہم یہ اور ان کی فیملی یہ کہہ رہی ہے کہ اس کو رہا کرو، اس کو ڈاکٹر، اس کو اسپتال میں داخل کرا دو، اس کو اپنے ڈاکٹروں کو دیکھنے دو۔ وہ نہیں کر رہی، گورنمنٹ نہیں کر رہی۔ تو یہ ذمہ داری، اس کی آنکھ کو اگر کچھ ہو گیا پرماننٹ، یا ابھی بھی جو 85% اس کی بینائی چلی گئی ہے اس آنکھ کی، تو 15% کیا ہوتی ہے؟ 15% جو وہ تو آنکھ تو پھوڑی گئی ہے ایک لحاظ سے۔ تو اگر اس پہ ہوا تو پھر ہم تو سمجھتے ہیں کہ جو بھی ذمہ دار ہوگا اس پہ وہ حکم اللہ کا، آنکھ فار آئی فار این آئی، وہ لگنا چاہیے اور لگے گا۔ ٹھیک ہے، اور لاسٹلی سر شارٹلی اس کو کنکلوڈ کرتے ہیں، تو یہ بتا دیں یہ اس کا ذمہ دار کون ہوگا جب حالات بدلیں گے؟ موجودہ رجیم میں بیٹھے لوگ تو کہتے ہیں جی یہ حالات نہیں بدلیں گے، کبھی بھی بدلیں گے، تو کوئی اکاؤنٹیبل ہوگا کہ کس کی ذمہ داری سے ایک شخص کی آنکھ ضائع ہوئی؟ دیکھو جی، بات یہ ہے کہ یہ کب تک اب چپ رہنا ہوگا، کب تک اب چپ رہنا ہوگا؟ سچ تو ایک دن کہنا ہوگا، وہ ایک دن سچ تو یہ نکلے گا کہ اس کی آنکھ کو کیا لاک ہے، اور جو لاک ہے وہ جو بھی ذمہ دار ہے یا اس کی حراست پہ فیصلہ دے سکتا ہے، جو بھی ہے نیچے سے اوپر تک، اس کی ذمہ داری بنے گی۔